بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في مقام آخر: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، حاضرین جمع، دینی اور ملی بھائیوں، ماں اور بہنوں، جمعہ کے خطبے کا موضوع ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کا حلیہ مبارکہ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے تھے؟ آپ کا چہرہ کیسا تھا؟ آپ کا رنگ کیسا تھا؟ آپ کا قد کیسا تھا؟ آپ کے بال کیسے تھے؟ یہ ساری چیزیں حلیہ مبارکہ کے اندر آتی ہیں. مختصراً جسے حق کے حساب سے میں آپ کے سامنے گفتگو کروں گا. دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہم سب کو کہی ہوئی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین. محترم بھائیو، سب سے پہلے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے سلسلے میں، آپ کی بناوٹ کے سلسلے میں ابو اسحاق رحمہ اللہ کی ایک روایت صحیح بخاری کے اندر موجود ہے. امام بخاری نے کتاب المناقب کے اندر اس حدیث کو ذکر کیا کہ ایک آدمی نے براء ابن عازب رضی اللہ عنہ صحابی رسول سے سوال کیا، پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ کیسا تھا؟ انہوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مثل الصیف. ایک آدمی نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ تلوار کے مانند تھا. قال لا بل مثل القمر. انہوں نے کہا نہیں نہیں، قمر کے مانند، چاند کے مانند تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ چاند کی طرح سے تھا، تلوار کی طرح نہیں. اس لیے کہ تلوار بھی چمکدار ہوتی ہے، اس سے کئی گنا زیادہ خوبصورت چاند ہوتا ہے. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں براء ابن عازب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی کا چہرہ چاند کے مانند تھا. صحیح مسلم کی ایک روایت کے مطابق جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کے سامنے ایک آدمی نے سوال کر دیا اور کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ تو تلوار جیسا تھا. انہوں نے کہا لا بل کان مثل القمر مثل الشمس والقمر. کہا کہ نہیں، بلکہ سورج اور چاند کے مانند تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ. وکان مستدیرا، اور اسی طرح سے آپ کا چہرہ گلائی میں تھا.
ایسا نہیں تھا کہ لمبا ہو پیچھے سے آگے سے داڑھی کی جانب سے، بلکہ جس طرح سے چاند اور سورج گولائی میں ہوتا ہے ایسے ہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ بھی گولائی میں تھا۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ خوبصورت چاند کے مانند اور سورج کے مانند گولائی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ تھا۔ یہ روایت صحیح مسلم کتاب الفضائل کے اندر موجود ہے۔ امام مسلم نے کتاب الفضائل کے اندر اس حدیث کو ذکر فرمایا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو کیسی تھی، آپ کیسی باتیں کرتے، آپ کا معاملہ کیسا تھا گفتگو کرنے والے، آپ جہاں بیٹھے ہوتے آپ کے ارد گرد بیٹھنے والوں کو آپ موقع دیتے، ایسا نہیں کہ صرف آپ خود ہی بولتے بولتے چلے جاتے، بلکہ آپ بولتے اور کبھی لوگوں کی باتیں سنتے بھی، لوگوں کو قریب بیٹھنے والوں کو موقع بھی دیتے۔ اس کا ایک واقعہ مجمع الزوائد کے اندر امام حیثمی نے بڑا لمبا واقعہ ذکر کیا ہے، حدیث نمبر 15373 ہے۔ صفیہ رضی اللہ عنہا جو ام المؤمنین ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی دونوں آنکھوں کے اندر نیل دیکھا۔ نیل یعنی اودا ہو جانا، نیلا ہو جانا۔ جب آدمی کسی کو یا کوئی چوٹ لگتی ہے انسان کو، چوٹ لگنے کے بعد ایک نیلا نیلا رنگ آ جاتا ہے، نیلا پن آ جاتا ہے۔ صفیہ رضی اللہ عنہا کے دونوں آنکھوں پر نیلا رنگ ظاہر ہو رہا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا، پوچھا اے صفیہ تمہاری دونوں آنکھوں پر نیلا رنگ کیوں ہے، یہ نیل کیوں ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں نے میرے شوہر کے سامنے ایک خواب کا تذکرہ کیا، خواب میں نے دیکھا کہ خواب میں میں نے دیکھا ہے کہ چاند میری گود میں آ کر کے گر گیا۔ اللہ اکبر، چاند میری گود میں آ کر کے گر گیا۔ جب میں نے یہ خواب دیکھا اور اپنے شوہر کے سامنے، اپنے خاوند کے سامنے اس کا تذکرہ کیا، تو شوہر نے غصے میں آ کر کے مجھے زوردار تماچے لگائے، جس کی وجہ سے پوری آنکھوں کے اوپر نیلا پن آ گیا۔ میرے خاوند نے، میرے شوہر نے مجھ سے کہا کہ کیا تو یثرب کے بادشاہ کا خواب دیکھتی ہے؟ تو یثرب یعنی مدینہ کے بادشاہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو چاند کے مانند ہے، جو چاند جیسے ہے، اس کا خواب دیکھتی ہے؟ اس خواب کی بنیاد پر انہوں نے مجھے مارا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفیہ رضی اللہ عنہا کا یہ خواب مسلسل اور باتیں گفتگو سن رہے تھے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتی ہے، اللہ کے نبی روئے زمین پر آپ سے مبغوض چہرہ میری نظر میں کوئی نہیں تھا، آپ سے برا، آپ سے غلیظ، آپ سے بغض رکھنے والا، آپ سے بدتر چہرہ میرے نزدیک تھا ہی نہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے مجھے آپ کی بیوی بنا دیا، آپ کی زوجہ محترمہ بنا دیا، ام المؤمنین، امہات المؤمنین میں شمار کر دیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیوں کہا تھا صفیہ رضی اللہ عنہ نے؟ اس لیے کہ صفیہ رضی اللہ عنہ کہتی ہے کہ آپ نے میرے والد اور میرے شوہر کو قتل کروا دیا تھا۔ پیارے نبی نے نہایت ہی شفقت کے ساتھ، نرم دلی اور رحم دلی کے ساتھ صفیہ رضی اللہ عنہ سے کہا، اے صفیہ آپ کے باپ نے میرے خلاف سازشیں کی تھی۔ یہ کون تھا؟ یہ حیی بن اختف، یہودیوں کا سب سے بڑا سردار تھا۔ حیی بن اختف، حیی بن اختف، یہ 5 ہجری میں غزوہ احزاب میں سارے کے سارے مشرکین کو جمع کرنے والا یہی یہودی تھا، اور یہ سردار تھا اپنے وقت کا۔ ان کی بیٹی یہ صفیہ تھی۔ صفیہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ آپ نے میرے باپ کو قتل کروایا، میرے شوہر کو قتل کروایا، اس بنیاد پر آپ روئے زمین پر میرے نزدیک سب سے مبغوض اور ناپسندیدہ تھے۔ اللہ کے نبی نے تسلی دیتے ہوئے، دلاسا دیتے ہوئے کہا، صفیہ ہمدردی کے ساتھ، اگر آپ کے والد اور آپ کے خاوند، آپ کے شوہر میرے خلاف سازشیں نہ کرتے، ریشہ دوانیاں نہ کرتے، میرے خلاف دشمنوں کو جمع نہ کرتے، تو میں قطعاً ایسا نہ کر سکتا تھا۔
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وضاحت کر دی تو صفیہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں یہ شفقت بھرے جملے، یہ پیار بھرے جملے، یہ میٹھی اور شیری گفتگو نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق نے، بہترین سلوک نے میرا دل بالکل صاف کر دیا۔ تو پیارے نبی گفتگو میں نہایت نرم تھے، چاہے کوئی بھی ہو، چھوٹا ہو یا بڑا، آپ نہایت شیری اور میٹھی گفتگو کرتے، اور آپ کا انداز بیان بھی بہت ہی خوبصورت تھا کہ سامنے والے کو قائل کر دیتے۔ اسی طرح سے میرے بھائی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا رنگ کیسا تھا؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہے، کہتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابیض کانما بیض من فضت، آپ کا چہرہ سفید تھا، آپ کے چہرے کا رنگ سفید تھا، گویا کی آپ کو چاندی سے ڈھالا گیا ہو، چاندی سے ڈھالا گیا، یعنی سفید ہونے کے ساتھ ساتھ اس کے اوپر جس طرح سے چاندی چمکتی ہے ایسے ہی آپ کے چہرے کے اوپر چمک تھی، جس سے ایسا لگتا تھا کہ چاندی کا پیوند لگایا گیا یا چاندی کے تار سے آپ کو نہلایا گیا ہو، یا آپ کے اوپر چاندی اڑیلی گئی ہو، گویا کہ چاندی سے آپ کو ڈھالا گیا ہو، ایسا آپ کا سفید چمکتا ہوا چہرہ اور رنگ تھا۔ یہ روایت دلائل النبوہ کے اندر امام بیہقی نے روایت کی ہے۔ اسی طرح میرے بھائیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اور بہت ساری خوبیاں، بہت سارے حلیے کے تعلق سے بہت سی باتیں صرف ایک روایت کے اندر موجود ہیں، جو مستدرک الحاکم کے اندر روایت ہے، امام حاکم نے اپنی المستدرک کے اندر روایت کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر پر تھے اپنے ساتھیوں کے ساتھ، بھوک لگی، سارے کے سارے لوگ بھوکے ہوئے، محسوس کیا کہ ہمیں بھوک لگ رہی ہے، لہذا ایک خیمے میں گئے، دیکھا کہ ایک عورت موجود ہے، اس عورت سے پوچھا کہ کچھ کھانے کے لیے تمہارے پاس ہے؟ اس عورت نے کہا نہیں، میرے پاس کچھ بھی کھانے کے لیے۔ بکری نظر آئی، کہا کہ اس بکری کا دودھ ہمیں دوہنے کی اجازت دے دو، کہا کہ یہ بکری تو بانج ہے، اس کے اندر کچھ بھی دودھ نہیں آتا، اگر آپ نکال سکتے ہیں تو نکال لیجیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برتن منگوایا، اور برتن منگوا کر کے آپ نے دعا کی، بسم اللہ کہہ کر کے آپ نے بکری کے تھن کو ہاتھ لگایا، تھن دیکھتے ہی دیکھتے پورا کا پورا بھر گیا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت، آپ کی دعا کی برکت سے اس کے تھن کے اندر دودھ کو بھر دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بکری کے دودھ کو پیا، اور آپ کے ساتھیوں نے پیا، اور اس خاتون کو، اس عورت کو کہا کہ تمہارے گھر میں جتنے برتن ہیں سارے کے سارے تم بھر لو، اور اس کو استعمال کرتے رہنا۔ برتن بھی بھر لیے گئے، صحابہ نے پیا، اللہ کے نبی نے پیا۔ اس خاتون کا نام ام معبد تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے روانہ ہو گئے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں سے گئے، اور تھوڑی دیر کے بعد ام معبد کا شوہر ابو معبد گھر میں تشریف لائے، اس کے بعد پوچھا کہ یہ سارے معاملات کیسے ہیں، یہ اچانک تبدیلیاں ہمارے گھر میں کیسی نظر آ رہی، یہ عجیب و غریب برکتیں کہاں سے نظر آ رہی ہیں؟ تو ام معبد نے کہا، رأیت رجلا ظاہر الوضاءۃ۔ اب پوری تفصیل، آپ کے پورے حلیے کی تفصیل ام معبد عربی زبان میں بیان کرتی ہے، کہتے ہیں کہ ایک شخص آیا تھا جس کو میں نے دیکھا، نکھرا ہوا رنگ والا آدمی، نکھرے رنگ والا، یعنی نہ تو ڈاگ سفید، نہ ڈاگ بھی سیاہ اور کالا، بلکہ نکھرا ہوا رنگ والا ایک آدمی میرے پاس آیا تھا، اور اب لجل وجہی، تابناک چہرہ، اس کا چہرہ بالکل چمکتا ہوا تابناک تھا، حسن الخلق، خوبصورت بناوٹ تھی اس کی، بہترین اور خوبصورت بناوٹ والا چہرے والا شخص میرے پاس آیا تھا، ولم تعبه سجلۃ، نہ بڑا ہوا پیٹ تھا، پیٹ زیادہ بڑا بھی نہیں تھا نہ اندر تھا، اسی طرح سے ولم تزریه سعلۃ، اور نہ ہی بہت بڑا سر تھا،
میڈیم اور مناسب سر والا شخص تھا، وسیم قسیم کھلا ہوا خوبصورت مکھڑا، آپ کا چہرہ بھی خوبصورت کھلا ہوا ہسمک چہرہ، تبسم بھرا چہرہ تھا، وفی عینیہ دعج اور سرمگی آنکھوں والا، ایسا لگ رہا تھا کہ آپ نے اپنی آنکھوں میں سلائی سے سرما لگایا ہو، وفی اشفارہ وصف اور باریک ہونٹوں والا ایسا آدمی تھا، وفی صوتہ سعل اور باروب آواز تھی، آواز بہت باروب تھی، وفی عنقہ سطع اور یہ سرعی نما خوبصورت لمبی گردن تھی، گردن چھوٹی نہیں بلکہ لمبی اور خوبصورت گردن تھی، دیکھنے میں اچھی لگے، وفی لحیتہ کثاثۃ اور گھنی داڑھی تھی، داڑھی ایک مٹھی نہیں چھوٹی نہیں اور کتری ہوئی تراشی ہوئی نہیں بلکہ گھنی داڑھی تھی اس شخص کی، ازج اقرن اور باریک دراز ابرو یعنی آنکھوں کے پلکے یہ بہت ہی باریک اور اسی طرح سے خوبصورت تھے، ان صمت فعلیہ الوقار اگر وہ خاموش ہو تو ایسا لگتا کہ ان کے اوپر وقار ہے، وقار نظر آتا، پروقار انسان تھے، وَإِن تَكَلَّمَ سَمَاهُ وَعَلَاهُ الْبَهَاءُ اور گفتگو کرے تو عالی شان اور دل نشی گفتگو کرتے ہوئے نظر آئے، اَجْمَلُ النَّاسِ وَأَبْهَاهُ مِنَ الْبَعِيدِ دور سے دیکھنے والا انسان جب ان کو دور سے دیکھے تو خوبصورت اور دل نشی نظر آئے، اسی طرح سے وَأَحْسَنُهُ وَأَجْمَلُهُ مِنْ قَرِيبِ اور اگر قریب سے دیکھے تو قریب سے دیکھنے والا اگر ان کو دیکھے تو سب سے زیادہ خوبصورت حسین اور جمیل نظر آئے، اور حلوت المنطقی اور گفتگو انتہائی میٹھی اور شیری گفتگو والے انسان تھے، یہ ساری گفتگو انہوں نے بیان فرما دی، پیارے نبی کا پورا حلیہ اللہ کے نبی کیسے تھے وہ ساری کی پوری ساری تفصیل ام معبد نے ابو معبد کو بتا دی، ابو معبد کہتے ہیں یہ وہی شخص ہے، یہ وہی شخص ہے جس کا چرچا پورے قریش کے اندر ہو رہا ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے جانے جانے والے یہ وہی شخص ہے جو میرے اور آپ کے گھر میں آئے تھے، یہ محمد ہے، قریش میں آج کل ان کا بڑا چرچا ہے اور یہ لوگوں کے درمیان بہت مشہور و معروف ہے، جو نبی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، جو نبوت کا دعویٰ کیا ہوا ہے، آج میں نے مان لیا ان کی نبوت کا اعتراف کر لیا کہ واقعی اللہ کے نبی ہو سکتے ہیں، واقعی اللہ کے رسول ہو سکتے ہیں، یہ کوئی جھوٹا انسان نہیں ہو سکتا، اتنی برکتوں والا، اتنی عظیم شان والا، اتنا مبارک اور عظیم چہرہ والا انسان اور ایسے عظیم حلیے والا شخص کوئی عام نہیں ہو سکتا، یہ اللہ کا چنندہ بندہ ہو سکتا ہے، اس سے ہمیں معلوم ہوا کہ پیارے نبی کیسے تھے، حلیہ آپ کا کیسا تھا، اسی طرح عبداللہ بن سلام جو یہودی تھے پہلے اور بہت بڑے عالم تھے بعد میں اسلام قبول کر لیتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ تشریف لاتے ہیں تو مدینہ تشریف لاتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو عبداللہ بن سلام دور سے دیکھتے ہیں، بہت دور سے نظر آتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ کر کے کہتے ہیں اَنَّ وَجْهَهُ لَيْسَ بِوَجْهٍ كَذَّابٍ یہ ایسا چہرہ ہے یہ جھوٹا چہرہ نہیں ہو سکتا، اللہ اکبر، ایک یہودی شخص جو نبی کے چہرے کو پڑھ لے اور نبی کے چہرے کو دیکھ کر کہے کہ لَيْسَ بِوَجْهٍ كَذَّابٍ یہ کسی جھوٹے انسان کا چہرہ نہیں ہو سکتا، یہ ایک شریف اور باوقار باعزت اور صادق اور امین انسان اللہ کے چنندہ بندوں میں سے اور اللہ کے رسول اور نبی میں سے ہی ہو سکتے ہیں، ان کا چہرہ دیکھ کر کے، میرے پیارے نبی کا چہرہ دیکھ کر کے عبداللہ بن سلام سمجھ گئے کہ کسی جھوٹے آدمی کا چہرہ نہیں ہے، یہ یقیناً بالکل سچے اور پکے اور صحیح بالکل درست نبی ہے، کہتے ہیں سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں تشریف لائے، آپ کی زبان سے نکلنے والے جو نصیحت کے کلمات تھے، یا ایہا الناس افشوا السلام بینکم، لوگوں
سلام کو عام کرو، بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، رات میں اٹھ کر کے تہجد کی نماز پڑھو، تدخل الجنت بسلام، اور سلامتی کے ساتھ تم جنت میں داخل ہو جاؤ۔ یہ روایت بھی صحیح ہے، اور عبداللہ ابن سلام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی گواہی دی۔ اسی طرح میرے بھائیو، اگر عربوں میں جو بہترین شاعر تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، شاعر رسول جن کو کہا جاتا، شاعر حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ کی وہ باتیں، وہ گفتگو، پیارے نبی کی خلقت اور آپ کی بناوٹ اور آپ کے حلیہ مبارک کے تعلق سے اگر ذکر نہ کی جائے تو یہ گفتگو ادھوری رہے گی۔ حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ حسن و جمال کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنٍ، کہتے ہیں روئے زمین پر میری آنکھوں نے اتنا خوبصورت چہرہ کبھی نہیں دیکھا۔ پیارے نبی سے بڑھ کر کے، آپ کے چہرے سے بڑھ کر کے روئے زمین پر میری آنکھوں نے کسی کو خوبصورت نہیں دیکھا۔ حسان بن ثابت، آپ کی خوبصورتی، حسن و جمال اور آپ کے حلیے کی تصویر کھینچ رہے ہیں عربی زبان کے اندر اور شعر و شاعری کے انداز میں۔ کہا وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنٍ وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، روئے زمین پر تمام طرح کی عورتیں اور خواتین موجود ہیں، مسلمان ہیں، کافر ہیں، یہود ہیں، نصارہ ہیں، پوری دنیا کے اندر مائیں موجود ہیں، لیکن ایسی عورت، ایسی ماں نے بچہ جنا ہی نہیں جیسا کہ آمنہ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنا۔ ایسا خوبصورت بچہ میں نے کبھی اپنی آنکھوں سے دیکھا ہی نہیں۔ اللہ اکبر، کہتے ہیں خلقت مبرئا من کل عیب، پیارے نبی کی ایسی پیدائش ہوئی، آپ کی ایسی تخلیق ہوئی، آپ کی ایسی بناوٹ کہ آپ مکمل عیوب سے پاک تھے، آپ کے اندر کوئی عیب نظر نہیں آتا۔ کأنک قد خلقت کما تشاء، ایسا لگ رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی سے آپ کہہ رہے تھے، اللہ ایسا بنا، میری ناک کو ایسا بنا، میرے منہ کو ایسا بنا، میرے چہرے کو ایسا بنا، میرے ہونٹ کو ایسا بنا، میرے جسم کو ایسا بنا۔ آپ کہہ رہے تھے اللہ تبارک و تعالی آپ کی تشا یعنی آپ کی منشا، آپ کی چاہت کے مطابق آپ کو بناتا گیا۔ کأنک قد خلقت کما تشا، گویا کہ آپ کو ویسا بنایا گیا جیسے آپ چاہ رہے تھے۔ اللہ اکبر، یہ حسن و جمال پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ مبارکہ جس کو حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ نے بیان فرمایا۔ اسی طرح میرے بھائیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بال کے سلسلے میں حدیث میں صحابہ کہتے ہیں کہ آپ کے داڑھی کے جو یہ آگے کے جو بال ہیں چند سفید ہو گئے تھے، اور یہ سر کے چند بال سفید ہو گئے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب پرا گندا حالت میں ہوتے، یعنی آپ کے بال جب بکھرے ہوتے وہ سفیدی نظر آتی تھی، ورنہ جب آپ تیل لگا لیتے، اسے کنگھی کر کے سنوار لیتے تو نہ یہ سفیدی نظر آتی اور نہ یہ داڑھی کے بال کی سفیدی نظر آتی۔ یہ چند بال صرف سفید ہوئے تھے 63 ایئرس میں، 63 سال کی عمر میں۔ اسی طرح سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بال کے مزید، یہ جو سینے کے حصے کا ہے، بال کا حصہ، کہتے ہیں کہ ایک لمبی لکیر یہاں گلے سے لے کر کے پیٹ یعنی ناف کے حصے تک ایک باریک سی بالوں کی ایک لکیر کھینچی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پر ہلکے ہلکے بال تھے، صحابہ نے دیکھا۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ والے حصے پر پیچھے ایک مہر نبوت بھی تھا، مہر نبوت، کہتے ہیں کہ گویا کی ایسا لگ رہا تھا کہ یہ کبوتر کا انڈا ہو، کبوتر کے انڈے کے مانند آپ کے پیٹ پر ایک مہر نبوت تھا، جس کو دیکھ کر کے کئی لوگوں نے آپ کے نبوت کی گواہی دی۔ ان میں سے ابھی جس کا نام عبداللہ بن سلام یہودی کا نام آیا، جو بعد میں اسلام قبول کر چکے تھے، انہوں نے بھی اس مہر نبوت کو دیکھا اور اسلام قبول کر لیا۔ اسی طرح سے
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بال کے سلسلے میں ایک بات اور بھی عرض کی جاتی ہے کہ اللہ کے نبی کے بال کان کے لو کے مانند یا برابر تھے، یعنی زلف رکھا کرتے تھے، اللہ کے نبی کے بال ایسے کان کے برابر، نہ اتنے بڑے نہ عورتوں کے مشابہ. جو لوگ اس طرح سے رکھتے ہیں وہ غلط کرتے ہیں. جو زلف ہے اتنا رکھنا چاہیے، کان کے لو کے برابر اللہ کے نبی کے بال تھے، یہ سنت طریقہ ہے. پیارے نبی کا یہ حلیہ صحابہ نے حدیث کے اندر ذکر کیا، اور میں نے آپ کے سامنے اختصار کے ساتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حلیہ مبارکہ ذکر فرما لیا. یہ اس لیے ذکر کیا کیونکہ آج ہمارے سماج میں جو گمراہ قسم کے لوگ ہیں، یا یہ کہ جن کا عقیدہ صحیح نہیں ہے، جو منہج سلف سے ہٹے ہوئے ہیں، وہ لوگ کہتے ہیں کہ دیدار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہوا، خواب میں پیارے نبی ہمارے آئے اور ہمیں فلاں چیز بتا کے گئے کہ یہ وظیفہ عام کر دو، یہ وظیفہ لکھ کر کے لوگوں کے درمیان پھیلاؤ، تاکہ جو لوگ یہ پھیلائیں گے ان کو میری شفاعت ملے گی اور قبر کے عذاب سے بچ جائیں گے. نعوذ باللہ. یہ من گھڑت عقیدہ، یہ من گھڑت باتیں جو لوگوں نے اپنی جانب سے ایجاد کر رکھی ہیں، نہ کسی بزرگ کے پاس، نہ کسی ولی کے پاس جو صحیح معنوں میں ولی نہ ہو، اور جو گندے اور غلیظ رہتے ہو، جو ناپاک اور نجس رہتے ہو، اور جن کا عقیدہ صحیح نہ ہو، جن کا منحج صحیح نہ ہو، جن کے پاس اخلاق اور کردار نہ ہو. نبی کی یہ جو صفات ذکر کی گئی ہیں وہ صحیح معنوں میں موجود نہ ہو، ایسے لوگوں کو نبی نہیں آتے، ایسے لوگوں کے خوابوں میں نبی نہیں دکھا کرتے. یہ اس لیے بھی کیونکہ پیارے نبی نے کہا، صحیح بخاری کی پہلی روایت ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جس نے مجھے خواب میں دیکھا حقیقت میں اس نے مجھے ہی دیکھا ہے، کیونکہ شیطان میری شکل اختیار نہیں کرتا، شیطان میری شکل اختیار نہیں کرتا، جس نے مجھے دیکھا اس نے حقیقت میں مجھے دیکھا. لیکن جو لوگ بیان کرتے ہیں اپنے سماج میں بگڑے ہوئے ایسے ماحول میں، جبکہ ہر طرف فتنہ ہو، گناہوں کی انبار ہو، عقیدہ صحیح نہیں، منحج صحیح نہیں، ایسے لوگ جب بیان کرتے ہیں تو بول کر کے ان کے سامنے کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے اور ہنسی بھی آتی ہے ان کی باتوں پر، کہ یہ لوگ کیسے ہیں، کچھ بھی ہمارے نبی کے بارے میں بک دیتے ہیں، کچھ بھی نبی کے بارے میں کہہ دیتے ہیں، ان کو نبی کے بارے میں کچھ حیا نہیں، کچھ شرم نہیں. ہمارے نبی اتنے عظیم ہیں، اتنے عظیم ہیں کہ ہر وہ کسی کے پاس نہیں آیا کرتے، ہر کسی کے خواب میں نہیں دکھا کرتے. یہ ساری چیزیں اس لیے بھی ذکر کی گئی، اور اس لیے بھی حلیہ مبارکہ کو ذکر کیا گیا کہ آئندہ انشاءاللہ زندگی رہے گی اور وقت نے بھی ساتھ دیا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر انشاءاللہ تفصیلی گفتگو ہوگی. آپ کے ایک ایک لمحے کو، آپ کے ایک ایک الگ الگ طریقے کے معاملات کو انشاءاللہ ذکر کیا جائے گا. دعا کرتا ہوں اللہ رب العزت سے، اللہ تعالی ہم سب کو حسن عمل کی توفیق عطا فرمائے، صحیح باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. جو پریشان ہے اللہ ان کی پریشانی کو دور فرما، جو بیمار ہے اللہ ان کی بیماری میں شفائے کلی نصیب فرما. ان کے والدین اس دنیا سے چلے گئے، اللہ ان کو کروٹ کروٹ سے سکون نصیب فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. ہمارے اساتذہ کی حفاظت فرما، ان کی عمر میں، عمل میں، علم میں برکت عطا فرما. جب تک اس دنیا میں زندہ رکھ، ایمان کی حالت پر رکھ، خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو.